بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر ٹرینیز. پچھلے لیکچر میں ہم ڈسکس کر رہے تھے کام کی جگہ پر خواتین کو ہراساں کیے جانے کے خلاف تحفظ کا ایکٹ 2010. اس ایکٹ میں ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ اگر کوئی کمپلینٹ ہے اور وہ اپنی کمپلینٹ انکوائری کمیٹی کے سامنے رکھتا ہے تو انکوائری کمیٹی اس کمپلینٹ کو فائنل کرنے کے بعد انتظامیہ کو ریکمینڈ کرے گی کہ اگر الزام علیہ کے خلاف الزام ثابت ہو گیا ہے تو میجر پنشمنٹ یا مائنر پنشمنٹ. آج ہم ڈسکس کریں گے اس ایکٹ کی دفعہ 6. دفعہ 6 اپیل کا حق دیتی ہے الزام علیہ کو بھی اور شکایت کنندہ کو بھی. کہ ان دونوں میں سے کوئی اگر انکوائری کمیٹی کی سفارشات پر انتظامیہ نے جو فیصلہ کیا ہے اس سے مطمئن نہیں ہے تو اس کے خلاف وہ اپیل کر سکتا ہے. تو اپیلیٹ اتھارٹی جو ہے وہ موتسب ہوگی. اس فیصلے کے خلاف موتسب کے پاس 30 دن کے اندر اپیل دائر کی جا سکے گی اور اپیل دائر ہونے کے بعد موتسب 30 دن کے اندر اس اپیل پر دوبارہ معاملات کو ریویو کر کے اپنا فیصلہ دیں گے اور اس فیصلے میں وہ اس سزا کو بڑھا سکتے ہیں، منسوخ کر سکتے ہیں یا اس میں کوئی بھی ترمیم کر سکتے ہیں.